के लिए जिसे रखना है वो शख्सियत अभी तक हाजिर नहीं हुए हैं। कैसा आज के इस बाबरकत महफिल के आगाज़ के लिए मैं बसत खुलूस जनाब हाजी मोहम्मद अली कनूरी साहब आपको दावत देता हूँ कि आप डायस पर हाजिर होकर तिलावत कलाम पाक से महफिल का आगाज़ करें। जनाब हाजी मोहम्मद अली कनूरी साहब बर मोहम्मद वाल मोहम्मद सलवात सल्ले अला मुहम्मद वाली मुहम्मद अज्जिल फरजहुम व अहलिक अअदाहुम व बस क़ाइदना أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداهم وفاس قائدنا الخامنئي وانصر جيوش المسلمين. Dün من جناب حاجی محمد علی کنوری صاحب كريزا فوز تلاوة الكلام الكباب باق نامو دي محفل برنامج من البنجو أيام دي محفل بيانوك جناب حجة الإسلام والمسلمين آقای شیخ محمد حسین لطفی یریف یا خواجس دیان کرگاسوس بجو اور یریف یا خود دی محفل पे صدارت و اشیب موجود سری موجود کسا بر محمد و آل محمد صلوات صل على محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداهم وفاس قائدنا چانا دی محفل पे बाज़ाब्ता गुज़ुक सों संजू دی محفل पे अनु खगलन खान शुरा किराम व मुकर्रीन कुनी अदीबुनी मिंतक सुंदर सोलदो जनाब सईद हादी शाह आगा साहब जनाब मोहम्मद हुसैन रहनुमा साहब जनाब मोहम्मद अली आशूर साहब जनाब हाजी फिदा हुसैन वज़ीर साहब जनाब डॉक्टर मुख्तार साहिब बड़गानी साहब जनाब प्रोफेसर जवाद जानिब अमीनी साहब जनाब नासिरुद्दीन खफी साहब जनाब सज्जाद अली शुजात साहब जनाब हाजी फिदा हुसैन वज़ीर साहब कम्बो जनाब निसार हुसैन निसार साहब हादी अली फ़ुकर साहब अहमद हुसैन उल्पा साहब व हाजी कल्बी अली बशकीम व सक़वत सना
nas jawab Janaab Haji Qalbi Ali Pashkumi Ali Fiaqwa Yanadi Kaskyote Diri di program Pianu Yeri di Intoshan Kalam for Page Bana Jusarimo Haji Qalbi Ali Pashkumi Sa War Muhammad wa Ali Muhammad Salawat أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مجلس ويثق جناب أخي الشيخ محمد حسين مكي صاحب حاجي أصغر كربلائی صاحب الشيخ حامد ناصر صاحب काफी معزز मेहमान दोनों सामीन हजरात शोरा हजरात इनकी खिदमत में रहबर शहीद शाना फ्रांसिसो जिसको से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दुनिया दुगियानो गांव से मिकुन चीनी कसकन से दुनिया दुगियानो गांव से मिकुन चीनी कसकन से यदमुइन जिब्रान लज़दम से तस्वीर खामिनाई वाह वाह यदमुइन जिब्रान लज़दम से तस्वीर खामिनाई जैसे शहीद रहबर जुल्मी का ज़ालिमुनी जैसे शहीद रहबर जुल्मी का ज़ालिमुनी फगरियान जो खयारब नहज़ात खामिनाई फगरियान जो खयारब नहज़ात खामिनाई सेगल पोछस क्यों सों यांला नसीब शहादत सेगल पोछस क्यों सों यांला नसीब शहादत तायाद बसुख हमेशा कुर्बान खामिनाई वाह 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 तायाद बसुख हमेशा कुर्बान खामिनाई हैहात मिन नज़िल्ला ज़रबी सदा हुसैनी हैहात मिन नज़िल्ला ज़रबी सदा हुसैनी छुट्टों से म्यूनी मिगला किरदार खामिनाई छुट्टों से म्यूनी मिगला किरदार खामिनाई रहबर शहीद खून पुस वन हज़रत खुमैनी रहबर शहीद खून पुस वन हज़रत खुमैनी ज़ालिम नज़रत पम्यूला योंस गैरत हुसैनी ज़ालिम नज़रत पम्यूला योंस गैरत हुसैनी मुस्तज़अफ़ीन रोज़बिन सेउरगल लन यम खुदाई मुस्तज़अफ़ीन रोज़बिन सेउरगल लन यम खुदाई सोरसेत दिलिंग दुनिया ला फरमान खामिनाई सोरसेत दिलिंग दुनिया ला फरमान खामिनाई हुक्म खुदा दुनिया जंग सुलबा अदालती का हुक्म खुदा दुनिया जंग सुलबा अदालती का अहया बेशिक हमेशा अफकार खामिनाई माशाअल्लाह अहया बेशिक हमेशा अफकार खामिनाई योतला से फेन जहाद बिन लम्हा ज़ुहूर मेहदी योतला से फेन जहाद बिन लम्हा ज़ुहूर मेहदी मैदान का रिज़ायं यारान खामिनाई मैदान का रिज़ायं यारान खामिनाई ताऊत इरकत पचक से मगरूरी गोए कनन सक्त ताऊत इरकत पचक से मगरूरी गोए कनन सक्त ताबियों मसोंदिरीना अरमान खामिनाई ताबियों मसोंदिरीना अरमान खामिनाई Yotnas niñano corto ya leita nazarinchik. Yotnas niñano corto ya leita nazarinchik. Stroskin la kalchi malkun dar rahe khaminai. Stroskin la kalchi malkun dar rahe khaminai. Mazlumi piado abes مظلوم پیادو آواز سومت نم قلبی مالچی مظلوم پیادو آواز سومت نم مالچی قلبی بلتن میگی چه ما این سنگسترخ وینچی قلبی بلتن میگی چه ما این سنگسترخ وینچی قلبی سانسه برام کنجو بید ہے جکل یا رب سنگسترخ وینچی آسیس بده جکول یا رب سینستخ سموین چگ آسیس جغنا تیریان نکشزده دوزدار خامنایی جغنا تیریان نکشزده دوزدار خامنایی. ما شاء الله. بارك الله.
عجل فرجهم وأهلي غداهم واحفظ قائدنا الخامنئي وانصر جيوش المسلمين. دوين من جناب حاجی قلبی علی پشکین صاحب कुरियन तोशन कलाम पेश बिनो पिंजू देर के अपना शार सिख किंगिस जो तमीदन कि तेहरान की सरजमीन पे इनायत खुदा की है, तेहरान की सरजमीन पे इनायत खुदा की है, बातिल की क्या बिसात किए तौकत खुदा की है, बातिल की क्या बिसात किए तौकत खुदा की है। और चिमरान को बाहुनर को बहश्ती को देख ले, चिमरान को बाहुनर को बहश्ती को देख लें, इनकी शहादतों में झलक करबला की है, इनकी शहादतों में झलक करबला की है. Der Schein von Mungazjobet von Jnab Ibrahim Nouri Saab, Yeri Fakudi Kaskyote, Yeri Intuition Kalam Mola Jusel Muju, Jnab Ibrahim Nouri Saab. Bar Muhammad wa Ali Muhammad Salawat. صل على محمد آل محمد فرجهم وأهلي غداهم واحفظ خامنئي وانصر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. صدر المحفل وديگر معزز مهمانان و سامعین حضرات، بندہ آپ کے کوئی شاعر تو نہیں ہے، مگر آج کے اس مناسبت کو دیکھتے ہوئے چند سلام رہبر شہید کے محضر میں پیش کرنے کے لیے حاضر ہوا ہوں. پوری چیز کا دھیان رکھنا چاہیے. سلام یریکا لے خامنائی سلام یریکا لے قائد حریت نا عزت شہید رہبر سلام یریکا یری شہادت پوسی درے ات وفائی لمپیاں نویاں سپرینا یری شہادت پوسی درے ات وفائی لمپیاں نویاں سپرینا امتی شکن سنینونیاں سترکپو سما بسے یم درے مونینا لے قائد حریتنا عزت شہید رہبر سلام یریکا یری سیرت پو آئینہ سونست یری سیرت پو آئینہ سونست وفانا صبرنا استقامتی حقی فیا مزگوس یمی سی دیاو ان درین یورنا یری نشانی لے قائد حریتنا عزت شہید رہبر سلام یریکا گافیوخ لالتانا یری ایتو بین بیداری اتپو برنچک چھینیو گافیوخ لالتانا یری ایتو بین بیداری اتپو برنچک چھینیو انشاءاللہ دران چھینیو یری گمبیر جسپو یم دریننا خدای فرقواو درین مونینا خدای فرقواو درین مونینا خامنائی فیقپو جوان سونست مخصوص نظر جشدی شهر بکناری کوشش بینیم که خامنائی یانز جوان شد کن توی دیگر شانسیلیانو کوشش بجا بسید خدای فرقواو درین مونینا خامنائی فیقپو جوان سونست اشیپی لطف و کرم بولا توس خامنائی رہبر درین ینگ توپست شاد ارشاد لے قائد حریتنا عزت شہید رہبر سلام یریکا نوری دعا بین توتے دوگت با رہبری چھے رنگو سونشک زرینا قسمت پو متسو کورنگ شہید سون قسمت پو متسو کورنگ شہید سون روزا دوگن چک قرآن پورینا ماشاءاللہ قسمت پو متسو کورنگ شہید سون روزا دوگن چک قرآن پورینا لے قائد حریتنا عزت
शहीद रहबर सलाम यरीका, सलाम यरीका, सलाम यरीका, ले खामनाई सलाम यरीका। शुक्रिया। इरशाद इरशाद Pri Rintojan Kalampu Pej Minutin, Jina Fono Ibrahim Ulisa. Der Geblangas Bilata Mirit Joab Chu Jinab Ahmad Hussein Olpasa. Iran Tikas Kyode Yeri Kalampi Fortuna Hussein Moju. Jinab Ahmad Hussein Olpasa. Bar Muhammad wa Ali Muhammad Salawat. صلي على محمد وجل فرجهم علي بعدهم وقاس من الخامنئي أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صدر محترم حجت الإسلام والمسلمين آقا الشيخ محمد حسین لطفی صاحب علماء کرام سعادت اعظام حاضرین مجلس شہراء حضرات دی جائیتا رہبری نظران عقیدت في مناسبتك مجلس مناسبتك نصف خدمة الله وردي مصراي يسون تشيناليس ناجودة كنا نتي فسكتيانو إرشاد إرشاد کربلا نے بخش دی دنیا کو روح انقلاب میں ازمی کلام ما شاء الله کربلا نے بخش دی دنیا کو روح انقلاب بے خبر تھی ورنہ دنیا درد کی تحصیل سے کربلا نے بخش دی دنیا کو روح انقلاب بے خبر تھی ورنہ دنیا درد کی تحصیل سے إرشاد کربلا والے کبھی ذلت اٹھا سکتے نہیں کربلا والے کبھی ذلت اٹھا سکتے نہیں سر کٹا سکتے ہیں لیکن سر جھکا سکتے نہیں ما شاء الله خامنائی کی محبت جو ہمارے دل میں ہے خامنائی کی محبت جو ہمارے دل میں ہے اہل باطل تم کبھی ہم کو جھکا سکتے نہیں خامنائی کی محبت جو ہمارے دل میں ہے اہل باطل تم کبھی ہم کو جھکا سکتے نہیں اس دور میں نسل یزید ہے امریکہ و اسرائیل اس دور میں نسل یزید ہے امریکہ و اسرائیل اس لیے ان سے ہمیشہ بچ کے رہنا چاہیے کربلا والے ہیں رہبر اس کو اللہ چاہیے دبدبا یزید کا بھی تھا کچھ دن کے واسطے دبدبا یزید کا بھی تھا کچھ دن کے واسطے شبیر سے ہم نے سکھا ہے مر کے جینا چاہیے شبیر سے ہم نے سکھا ہے مر کے جینا چاہیے متاجو اور تم کو ہر و جون کی زندگی چاہے اگر اور تم کو ہر و جون کی زندگی چاہے اگر خامنائی کو حسینی مان کے چلنا چاہیے خامنائی کو حسینی مان کے چلنا چاہیے بس میں ادب منتظمین سے شکریہ گوٹھا ہمس کلام میوزک کروں مرحبا مرحبا دلی کلام کو دیو انجو یری تھوکنا یری ہمبو سکورے تم لے شہید رہبر یری تھوکنا یری ہمبون سکورے تم لے شہید رہبر نچی تھوکنا یری سایو سکورے تم لے شہید رہبر یری تھوکنا یری ہمبون سکورے تم لے شہید رہبر نچی تھوکنا یری سایو سکورے تم لے شہید رہبر نفسیجو یران یوت پانچی برلا علمدار سوگلا سنگ دیوچی یران یوت پانچی برلا علمدار سوگلا سنگ دیوچی رگمه سنگ دیمپو مدلا ستوره سوگلا شهید رهبر إرشاد إرشاد رگمه سنگ دیمپو مدلا ستوره سوگلا شهید رهبر دی کمان اور بچه جودی اسریکا یران کرسی اشی دوکسه ماتون غبسی گریان جاکشیک یران کرسی اشی دوکسه ماتون غبسی گریان جاکشیک سگان اسلامی پیستروپو سکورل ستورل شهید رهبر ما شاء الله ما شاء کرسی الله اشی دوکسه ماتون غبسی گریان جاکشیک سگان اسلامی پیستروپو سکورل ستورل شهید رهبر یریس نمبرق نمیدین سے پیغیس نارالا می تبنا یریس نمبرق نمیدین سے پیغیس نارالا می تبنا برای کا صبر برقجق سے ستورن سن لے شهید رهبر إرشاد إرشاد
يريسنا مرقنا مادين سي كريسنا رالا مات تبنا برايكا صبري برقجق سي ستورسون لي شهيد رهبر يزيدي نسلك الدنكن ديتوس بانتم ينتن يهوى مرحبا يزيدي نسلك الدنكن ديتوس بانتم ينتن يهوى حسيني نسل طاقت بو ستالين ستور لي شهيد رهبر ما شاء الله يزيدي نسلك الدنكن ديتوس بانتم ينتن يهوى حسيني نسل طاقت بو ستالين ستور لي شهيد رهبر نسويا يتنسي ترما يريس نينتو جواني توس نسويا يتنسي ترما يريس نينتو جواني توس دشماني سنينكو نعارا سترولين سولي شهيد رهبر ما شاء الله ما شاء الله نسويا يتنسي ترما يريس نينتو جواني توس دشماني سنينكو نعارا سترولين سولي شهيد سترولي شهيد رهبر مرحبا إيران لا تنسي دمكي تسي فرعون يزيدينيس إيران لا تنسي دمكي تسي فرعون يزيدينيس حسينيس كونس بدي خطو سترولين سون لي شهيد ما شاء الله ما شاء الله إيران لا تنسي دمكي تسي فرعون يزيدينيس حسينيس كونس بدي خطو سترولين سون لي شهيد رهبر يرام يتوغ لسقدم سي ما بين أشتوس يري تمين أتمنى ماجو عند إن شاء الله تسخي نيجا تتابع بي أتمنى ما تفكر شيء يرام يتوغ لسقدم سي ما بين أشتوس يري تمين دريج يطير سقدم سي تهرن يط شهيد رهبر يرام يتوغ لسقدم سي ما بين أشتوس يري تمين دريج يطير سقدم سي تهرن يط شهيد رهبر ما شاء الله يرام متبيل زلار بسكين خديكا جقسنا توكل يرام متبيل زلار بسكين خديكا جقسنا توكل يرين تصبو مدلا سكورسون لي شهيد رهبر ما شاء الله يرام متبيل زلار بسكين خديكا جقسنا توكل يرين تصبو مدلا سكورسون لي شهيد رهبر شاط نصيب فان بوينجو ماول بالا سمت زربي يا تو زربي ماول بالا سمت زربي مكالا يطبع يا مرحم ماول بالا سمت زربي مكالا يطبع يا مرحم يران عتابتك رنجن سكورتون لي شهيد رهبر واه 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 ماول بالا سمت زربي مكالا يطبع يا مرحم يران عتابتك رنجن سكورتون لي شهيد رهبر مرحبا. السلام عليكم ما شاء الله صل على وآله محمد أعداء أسمع إمامنا الخامنئي ونصفه جناب أحمد حسين الباسا يا ديرنا شورانا مقرريني فيسبوك في ريموجو تناس يندم ما شورانا مقررين حضرات الجوابت مهرباني कलाम चिक चिक सा भेज बचा जितना हो सके मैं वक्त से ख्याल रखा देर के अपना बस यंग मुकर्रिसिया दिका स्क्यूजो वत्सना इमाम खामनाई शान अनुक उर्दू शार सिंगजू खामिनाई मिल्लत इस्लाम की ए आबरू खामिनाई मिल्लत इस्लाम की ए आबरू ए दियारे इश्क में हंगामहाए आरजू ए दियारे इश्क में हंगामहाए आरजू तेरी जुर्रत ने दिया मुस्लिम को जीने का हुनर तेरी जुर्रत ने दिया मुस्लिम को जीने का हुनर तू शबिस्तान जहाँ में एक उम्मीद सहर तू शबिस्तान जहाँ में एक उम्मीद शहर एक उम्मीद सहर जना इशार नामो मजवाबत मकाला पेश बिफिया जनाब अब्बास ज़मीर साहब याम जी कस्क्योते यही रहबर मज़म इशानानु यही मकाला पेश बार हुसु जनाब अब्बास ज़मीर साहब दार मोहम्मद वाल मोहम्मद सलावत أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم
ونعم النصير. महफिल वायुसफ खिदमती सदर मजलिस उलमा किराम सादात एज़ाम नुमाइंदों तमाम सामीन अस्सलाम वालेकुम. Nas urdu istetemluk makalik yanti khidmatlar kuriyon se ni makale anwan kurin रहबर मुअज़्ज़म इमाम खामनाई इरफान व मुजाहिदत का आफिताब. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलामु अलैका अय्युहा शहीदुल हय्य. एक अहद वफा का इख्तिताम, एक जाविदान दास्तान का आगाज़. माह रमज़ानुल मुबारक की वो रातें जहाँ फरिश्ते ज़मीन पर उतरते हैं और दुआओं का बाजार गर्म होता है, वही रातें आलम इस्लाम के लिए एक अजीम सानहा लेकर आए. 28 फरवरी 2026 को जब इस्तिग़फ़ार की शैतानी ताकतों ने अपनी दहशतगर्दाना कार्रवाई में आयतुल्लाह अज़्मा सैयद अली ख़ामनेई के पाकिज़ा वजूद को निशाना बनाया, तो उन्होंने हथियार डालने के बजाय जामे शहादत नोश किया. ये तहरीर उस अजीम रहबर की ज़िंदगी के दो ऐसे पहलुओं को बयान करने की एक कोशिश है जो बज़ाहिर मुतज़ाद नज़र आते हैं, मगर हकीकत में एक दूसरे के मुकम्मल है. एक तरफ वो आरिफाना रूह जो अल्लाह के क़ुर्ब में गुम थी, और दूसरी तरफ वो मुजाहिदाना अज़म जो बातिल के सामने चट्टान की तरह डटा रहा.